أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بوك 2 لسن نمبر 6 ہم نے لاسٹ ٹائم چھوڑا تھا الام ماں اور بیٹے کی حوار چل رہی ہے کیا کہتے ہیں ڈسکشن کو عربک میں حوار ٹھیک ہے حوار چل رہی ہے سعید اور ماں کی الام مقابلہ میٹنگ کو کہتے ہیں مقابلہ اور حوار کہتے ہیں ڈسکشن کو تو حوار چل رہی ہے ماں اور بیٹے کے اندر اور بیٹا اسکول سے واپس آیا ہے اور ماں اس سے کوئسچنز پوچھ رہی ہے کہ کیا کیا اسکول میں تو الام کا سوال تھا اما قرأت القرآن اليوم کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا آج ڈڈ یو ناٹ ریڈ دا قرآن ٹوڈے نیگیٹو کوئسچن پیج 36 تو نیگیٹو کوئسچن کا جواب کیا ہوتا ہے بلا اف کورس میں نے قرآن پڑھا قرأت سورة الرحمن وحفظتها ففرح بي المدرس كثيرا کون ٹرانسلیٹ کرے گا بھائی عمر پہلے پارٹ کا آپ کریں بلا ڈیڈ یو ناٹ ریڈ دا قرآن ٹوڈے بلا نہیں نو نہیں اف کورس یس آئی ریڈ سورۃ الرحمن ہوگا یا سورۃ الرحمن ہوگا قرأت سورۃ آف آف رول تو آ رہا ہے لیکن سورۃ کے اوپر یہ جو ہے مفعول بھی ہی ہے آبجیکٹ ایکشن ہو رہا ہے سورت کے اوپر آئی ریڈ واٹ ڈیڈ یو ریڈ ایکشن کس کے اوپر ہو رہا ہے ایکشن سورت کے اوپر ہو رہا ہے آئی ریڈ واٹ قرأت سورۃ الرحمانی پھر الرحمانی آف رول سورۃ الرحمانی قرأت سورۃ الرحمانی آئی ریڈ سورۃ الرحمن وحفظتها حفظتها کا مطلب اینڈ آئی میمورائزڈ اٹ اچھا آپ مجھے 14 سنائیں حفظہ کے ویری گڈ حفظہ حفظہ حفظو حفظت حفظتا حفظنا حفظتا حفظتا حفظتما حفظتم حفظتی حفظتما حفظتنا حفظتو حفظنا ویری گڈ اوکے آف کورس آئی ریڈ سورۃ الرحمن اینڈ میمورائزڈ اٹ اینڈ آئی میمورائزڈ اٹ اوکے حفظہ He memorized. Hafidha, they too memorized. Hafidhu, they memorized. Hafidhat, she memorized. Hafidhata, they memorized. Hafidhna, they females memorized. Hafizta, you memorized. Hafiztuma, two of you memorized. Hafiztum, all of you memorized. Hafizti, you female memorized. Hafiztuma, you both memorized. Hafiztunna, all of you memorized. حفظ تو آئی میمورائز عربک میں نے بتایا تھا کہ تو کا مطلب ہے میں حفظ تو مطلب میں نے میمورائز کیا حفظ کیا حفظ تو کلم تو آئی سیڈ کلم تو آئی سیڈ حفظ تو آئی میمورائز حفظ نا وی میمورائز ٹھیک ہے بھائی حذیفہ اچھا یہ ہو گیا فا اب دیکھیں اس کو سیپریٹ کر لیں یہ فا فریحہ جو ہے نا یہ دو ورڈز ہیں یہ فا فا فریحا فا کا مطلب کیا ہے بھائی فا کا مطلب کیا ہے نہیں فا کے کئی مطلب ہیں لیکن یہاں پہ مطلب کیا ہے سو دیر فور لکھ لیں اس کو سو دیر فور کیا بولنا چاہ رہا ہے میں نے سورۃ الرحمن پڑھی اور حفظ کری اس لیے دیر فور فریحا المدرسو فریحا مطلب کیا بھائی پلیزڈ فریحا مطلب پلیزڈ ہاں اچھا بتاتا ہوں اچھا فریحا مطلب ٹو بی پلیزڈ پلیز مطلب خوش ہونا ٹو بی ہیپی ہاں ہاں اچھا دیکھیں فریحا اس کا ڈوئر کون ہے اس کا فائل کا ہے فریحہ کا فائل کدھر ہے بھائی ڈوئر کون ہے
نہیں کہاں ہے ڈور؟ ہاں اب دیکھیں آپ کون خوش ہوا؟ مدرس بیکیم ہیپی رائٹ. مدرس المدرسو کیا ہوا؟ سو مدرس بیکیم ہیپی. کون ہے ڈور؟ خوش ہونے والا کون ہے؟ مدرس. کیا ہوگا؟ مدرسو دمہ لگے گا, فائل ہے رائٹ. مدرس بیکیم ہیپی, کس سے ہیپی ہوا وہ؟ نہیں وتھ می, یہ بی جو آپ کو نظر آ رہا ہے بیچ میں. مدرس بیکیم ہیپی وتھ می, پلیزڈ وتھ می, مجھ سے خوش ہو گیا وہ. فریحا المدرسو بی, فریحا بی المدرسو. اب دیکھیں بی کیا ہے؟ وتھ ہے نا. بسم اللہ الرحمن الرحیم وتھ دا نیم آف اللہ. با پلس انا کیا بنتا ہے؟ بی رائٹ. بہی بہما بہم بہا بہما بہن بکا بکما بکم بکی بکما بکن بی بنا. بی اسم اللہ الرحمن الرحیم, بی بنا. ٹھیک ہے بھائی. بی مطلب وتھ می, بہی مطلب کیا ہوگا عمر؟ وتھ ہم. بہا کیا ہوگا؟ وتھ ہر. لہا کیا ہوگا؟ بلانگس ٹو ہر. لہو کیا ہوگا؟ بلانگس ٹو ہم. اسی طرح بیکم وتھ یو آل آف یو, بیکننا آل آف یو فیملز وتھ آل آف یو فیملز بیکننا. بہی بہما بہم بہا بہما بہن بکا بکما بکم بکی بکما بکننا بی بنا. سمجھ میں آئی بات؟ مدرس خوش ہو گیا. سو دا مدرس دا ٹیچر بیکیم ہیپی وتھ می. کتنا خوش ہوا؟ کثیرن. کثیرن مطلب ویری مچ, ا لاٹ. ہی بیکیم ویری ہیپی وتھ می. ٹھیک ہے, بات سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ یہ فریحہ نیا ورڈ. اچھا دے بیکیم ہیپی کیسے بولیں گے؟ دے بیکیم ہیپی کیسے بولیں گے؟ فریحو. آئی بیکیم ہیپی کیسے بولیں گے؟ فریح تو. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اب آپ کو وہ 14 یاد ہو گئے نا, کوئی بھی ورب اس میں آپ لگا سکتے ہیں. ایک آپ کو فارمولا مل گیا ہے, اس میں کچھ بھی لگاتے رہے. اوکے نیکسٹ. فریح بی المدرس کثیرا وقال انک احسن طالب فی الفصل. ٹرانسلیشن indeed you are the best student. اس کا کیا بتایا تھا ہم نے؟ بیسٹ اسٹوڈنٹ ان دا کلاس روم. اچھا ہم نے اگر یاد ہو بک ون میں پڑھا تھا دو ٹائپ کے ورڈ ہوتے ہیں, کمپیریٹو اور سپرلیٹو. کمپیریٹو میں کیا لگتا ہے؟ من لگتا ہے بیچ میں. مرزا اکبر من عمر, حسن اصغر من حذیفہ. من آتا ہے نا کمپیریٹو میں. لیکن اگر سپرلیٹو ہونا چاہیے تو سپرلیٹو میں آف رول کی طرح آتا ہے. عمر اکبر طالب فی الفصل. عمر از دا بگیسٹ اسٹوڈنٹ ان دا کلاس. اکبر آف رول کی طرح آتا ہے لیکن آف میننگ میں آف نہیں ہے. یہ سپرلیٹو اپیئرنس میں, اس کے اسٹرکچر میں آف رول کی طرح آتا ہے لیکن اس کا میننگ آف کا نہیں ہے. یاد ہے یہ بات؟ ٹھیک ہے نا. هذا الكتاب احسن كتاب, this book is the best book في العالم in the whole world. هذا المدرس احسن مدرس في العالم. کیا مطلب ہے بھائی؟ this teacher is the best teacher in the whole world في العالم. ٹھیک ہے, جو بیسٹ ہے نا, جو سپرلیٹیو ایکسٹریم فارم ہے اس کا آف رول کی طرح آئے گا لیکن ٹرانسلیشن میں آف نہیں ہوگا. اوکے فل فسلی. نیکسٹ پڑھیں عمر, سینٹنس ریڈ کریں. الام عالم نہیں ہے بھائی, الام. جی بھائی پوچھیں اسے. وقال ہی سیڈ اینڈ ہی سیڈ. قال رسول اللہ کہتے ہیں نا, قال رسول اللہ قال اللہ. واہ یہ اینڈ ہے, یہ واہ
अलग अलग है वा कौल नहीं. अब देखे ना कौला मतलब ही सेड सईद सेड कौला जब हम कहते ना कौला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलुल्लाह सेड सईद सेड कौला यहाँ पे सईद ने बोला ना ओ सॉरी हाँ टीचर सेड वकौला मुदर्रिस सेड एक के लिए हाँ वो तो फिर कौला कौला कौलू कौलत कौलता होगा ना तो वो अलग पैटर्न है. ही सेट दे सेट क्या होगा कौलू ठीक है चल माशा अल्लाह. अच्छा अल्लाह क्यों हो रहा है भाई यहाँ पे नहीं शाह क्या चीज है भाई शाह किसे बोलते हैं ही माशाल्लाह का मतलब क्या है भाई माशाल्लाह बोलते हैं दिन रात माशाल्लाह बोलते हैं लेकिन मतलब क्या है माँ का मतलब क्या होता है व्हाट माँ का मतलब व्हाट होता है व्हाट अल्लाह विल्स शाह का मतलब क्या है ही विल्ड और ये क्या है ये फेल है शाह आ शाह आ शाह ऊ शाह अत शाह अता उसी तरह दे बिल्ड कैसे बोलेंगे शाह ठीक है शाह शी बिल्ड कैसे बोलेंगे उसकी मर्जी शी बिल्ड शाह अत शाह आ शाह आ शाह ऊ शाह अत. अब आपको एक फॉर्मूला मिल गया आप हर चीज में लगाएं आप शाह आ शाह ऊ शाह अत ठीक है ना माशा अल्लाह. अब आप बताएं अल्लाह क्यों हुआ यहाँ पे फाइल है डूअर है कौन कर रहा है हु इज विलिंग किसकी मर्जी है अल्लाह इज द डूअर शाह अल्लाह हु फरमाए ओके व्हाट अल्लाह विल्स ज़ादक अल्लाह इल्मन या बुनैया क्या मतलब है ज्यादा मतलब ज्यादा अगेन ये भी वर्ब है ज्यादा जादू ज्यादत हाँ पास्ट टेंस है ये हाँ इसका मतलब क्या है टू इंक्रीज अच्छा ज्यादा वही उर्दू में ज्यादा कहते हैं ना वो ज्यादा वर्ब है उसका. अच्छा अब मैं आपको एक चीज बताने जा रहा हूँ पता नहीं मैंने आपको बताई है कि नहीं बताई पहले अरबिक में जब दुआ देनी होती है ना तो बड़ा खूबसूरत अंदाज है दो तरीके हैं एक तो नॉर्मल स्टाइल है मिसाल के तौर पे अगर मैं कहूं अल्लाहु यशफीक अल्लाहु यशफीक का मतलब है अल्लाह की भी शिफा लेकिन यशफी जो है ना ये प्रेजेंट टेंस है इसका लिटरल ट्रांसलेशन है अल्लाह इज गिविंग यू शिफा प्रेजेंट टेंस है ठीक है ना. इसका पास्ट टेंस क्या है इसका पास्ट टेंस है शफाक अल्लाह अच्छा हाँ ज़ादक अल्लाह का अल्लाह यजीदक अच्छा अब देखें इसका मतलब क्या है अच्छा देखें अब आपका आपको खूबसूरती समझ में आएगी अल्लाह इज गिविंग यू क्योर ये अल्लाह इज क्योरिंग यू शफाक अल्लाह मतलब अल्लाह हैज क्योर्ड यू कौन सा ज्यादा खूबसूरत है भाई अल्लाह हैज क्योर्ड यू अगर आप उसके पास जाते हैं मरीज के पास तो कहते हैं अल्लाह हैज क्योर्ड यू ज्यादा खूबसूरत है ना ये ज्यादा उम्मीद है इसके अंदर अल्लाह हैज ऑलरेडी क्योर्ड यू पास्ट टेंस यूज कर रहे हैं अल्लाह ने आपकी बीमारी खत्म कर दी अभी खत्म नहीं हुई है लेकिन एज इफ आपकी बीमारी खत्म हो गई है. तो अरबिक में दुआ देने का ये स्टाइल है
دعا دینے کی دو سٹائل ہیں, ایک پاسٹ ٹینس ایک پریزنٹ ٹینس. لیکن زیادہ خوبصورت سٹائل یہ ہے عربک میں کہ آپ پاسٹ ٹینس یوز کرتے ہیں, اور اس کا مطلب کیا ہوگا, مے اللہ کیور یو. یہ پاسٹ ٹینس ہے, یہ والا نیچے والا پاسٹ ٹینس ہے. مثال کے طور پہ رضی اللہ کیا مطلب ہے, رضی اللہ اللہ راضی ہے, لیکن کیا مطلب ہے رضی اللہ کا, میں اللہ بھی پلیزڈ ود دیم. کتنا رضی اللہ عنہ, عمر رضی اللہ عنہ, علی رضی اللہ عنہ. عمر جب آپ نے ٹرانسلیشن میں دیکھا ہو, عمر میں اللہ بھی پلیزڈ ود ہم لکھا ہوتا ہے, لیکن ہم بولتے کیا ہیں, لٹرل ٹرانسلیشن کیا ہے, عمر رضی اللہ عنہ. عربک میں کیا بن رہا ہے عمر رضی اللہ عنہ کا, عمر رضی اللہ عنہ, اللہ از آلریڈی پلیزڈ وتھ ہم. لیکن یہ میننگ صحیح نہیں ہے, مطلب لنگوسٹکلی ہم کیا بولنا چاہ رہے ہیں, میں اللہ بی پلیزڈ وتھ ہم, رائٹ. ہم دعا دینا چاہ رہے ہیں, دعا دینے کے لیے ہم پاسٹ ٹینس یوز کر رہے ہیں, ہاں پوزیٹیو اس میں کہ اللہ میں اللہ بی پلیزڈ وتھ ہم, دعا ہے ہماری. تو عربک میں پاسٹ ٹینس دعا کے لیے استعمال ہوتا ہے, پوائنٹ یہ ہے. ہاں اللہ یرضاک, یرضاک ہوتا ہے اللہ یرضاک, پریزنٹ ٹینس. رضی اللہ عنہ, اللہ یرضا عنہ, اللہ یرضا علیک, اللہ یرضا عنک, اس طرح بولتے ہیں. تو اس میں پوائنٹ یہ ہے صرف بیسک, اگر آپ سمرائز کرنا چاہیں کہ عربک میں پاسٹ ٹینس یوز کرتے ہیں ہم دعا کے لیے, مے اللہ بی پلیز وتھ یو, مے اللہ بی کیور یو, مے اللہ گیو یو. اچھا اب یہاں پہ سینٹینس کیا ہے ہمارے سامنے, زادک اللہ, دیکھو بھائی اس کا مطلب کیا ہے, لٹرل ٹرانسلیشن کیا ہے, اللہ ہیز انکریزڈ یو, اللہ ہیز انکریزڈ یو, یہ لٹرل ٹرانسلیشن ہے. لیکن پاسٹ ٹینس یہاں پہ دعا کے لیے استعمال ہو رہا ہے, اس کا کیا مطلب ہوگا, میں اللہ انکریز یو. بات سمجھ میں آ رہی ہے عمر, زادک اللہ کا مطلب کیا ہوگا, ڈوئر کون ہے, اللہ از دا ڈوئر. مفعول بھی کیا ہے, ریسیور کون ہے, کاف. میں اللہ انکریز یو, ٹھیک ہے. لیکن میں اللہ انکریز یو ان واٹ, اب کیا ہے, علمن, زادک, میں اللہ انکریز یو, یور, ہاں علم کا ہو جائے. لیکن اب دیکھیں زادک اللہ علمن, اب یہاں پہ یہ چیز ہے, اب ایک اور کانسیپٹ ہے, ایک سیکنڈ بتاتا ہوں میں, آئی ہوپ یہ زیادہ کنفیوزنگ نہ ہو لیکن بتانا ضروری ہے. اب یہ جو ہے اگر آپ دیکھیں یہاں پہ, اس کے اوپر دو زبر لگے ہوئے, فتحہ لگے ہوئے, اس کو عربک میں بولتے ہیں تمیز. کیا بولتے ہیں, تمیز, بدتمیز, تمیز. تمیز کا مطلب ہے کلیریفائی, کلیریفائر. اب آپ دیکھیں اس میں ایک کنفیوژن ہے, اگر ہم صرف یہ بولیں گے عربک میں زادک اللہ, اللہ انکریز یو, میں اللہ انکریز یو, کس چیز میں انکریز کریں, تو آپ کلیریفائی کرنے کے لیے لے کے آ رہے ہیں ایک ورڈ, علمن, میں اللہ انکریز یو ان ٹرمز آف یور نالج. تو جو ورڈ وربل سینٹینس میں کلیریفائی کرتا ہے اس کو کہتے ہیں تمیز, اور اس کا موڈ کیا ہوتا ہے, منصوب, زبر کا موڈ ہوتا ہے اس کا, منصوب موڈ میں ہوتا ہے. مے اللہ انکریز یو ان ویلتھ, کیسے بولیں گے, مالن, مالن, مے اللہ انکریز یو ان مال, زادک اللہ مالن.
مے اللہ انکریز یو ان خیر, کیسے بولیں گے؟ جزاک اللہ خیرن. خیرن کیا ہے بھائی؟ گڈنس. ہاں لیکن کیا ہے؟ تمیز ہے گرامیٹیکلی. جزاک اللہ کیا مطلب ہے؟ مے اللہ ریوارڈ یو کس چیز میں؟ خیر میں. خیرن ہے یہ. اب کچھ لوگوں نے آپ سنا ہوگا, کچھ لوگ جو عربی نہیں جانتے جزاک اللہ خیرن بولتے ہیں, کوئی جزاک اللہ خیر بولتے ہیں, سب غلط ہے. خیر بھی غلط ہے, خیرن بھی غلط ہے. جزاک اللہ خیرن کیوں؟ کیوں؟ بیکاز اٹ از تمیز. اگر آپ جزاک اللہ خیرن یاد رکھیں گے تو مسٹیک نہیں ہوگی. جزاک اللہ خیرن بھی غلط ہے, جزاک اللہ خیر بھی غلط ہے. جزاک اللہ خیرن لأنها تمیز because it is clarifying the ambiguity in the verbal sentence. Clarifying the ambiguity in the verbal sentence. سمجھ میں آیا اسے؟ زادک اللہ مالا علما رزقا وغیرہ وغیرہ. اپنا ٹھیک ہے بھائی, وربل سینٹینس ہے نا یہ تو, نارمل. جیسے جزا اللہ جملہ فعلیہ ہے, یہ ورب فعل فاعل مفعول بھی, اور یہ کلیریفائر جو ہے نا اس کو تمیز بولتے ہیں. مے اللہ ریوارڈ یو وتھ واٹ؟ وتھ خیر, گڈنس سے اللہ آپ کو دے. جزاک اللہ شرن بھی تو ہو سکتا ہے, مے اللہ ریوارڈ یو وتھ شر سے آپ کو اللہ اور دے, تو یہ بھی ہو سکتا ہے نا, مطلب بد دعا ہو جائے گی طرح سے. یہ کلیریفائی کرتا ہے کہ کس چیز کے بارے میں آپ بولنا چاہ رہے ہیں. زادک اللہ علما مالا رزقا وغیرہ وغیرہ. ٹھیک ہے بھائی, چلیں آگے. یہ پھر آئے گا بک 3 میں, لیکن ابھی بس ایسی میں نے بتا دیا, اگر یاد رہے تو ٹھیک ہے, ورنہ کوئی بات نہیں, اٹس ا بٹ ایڈوانس. زادک اللہ علما یا بنیا. یا بنیا کا کیا مطلب ہے؟ ہاں میرے چھوٹے پیارے بیٹے. کون سا پیٹرن ہے اس کو, کیا بولتے ہیں عربک میں؟ گرامیٹیکلی تصغیر. تصغیر کا اور ایگزامپل کیا دیا تھا لاسٹ ویک؟ مسیلمہ, حسن حسین, جبل جبیل, عمر عمیر. ہر نام سے نہیں ہوتا ہے, ہر سے تو نہیں ہوگا, لیکن ہوتا ہے بہت سے ناموں سے ہوتا ہے. نیکسٹ سعید. اغسلتی قمصانی یا امی؟ اغسلتی قمصانی یا امی, ٹرانسلیشن. ڈیڈ یو واش یور شرٹ؟ مائی شرٹ. مائی شرٹ قمصانی ہے, یہ قمیص نہیں ہے. نہیں, مائی شرٹس قمیص, قمصان, قمصانی, مائی شرٹس. غسلتی کیوں ہوا بھائی یہاں پہ؟ کیونکہ ام سے بات ہو رہی ہے, یا امی. الام, الام کا کیا جواب ہے؟ نعم, یس, غسلتها وکویتها, آئی واشڈ اٹ اینڈ آئرنڈ اٹ. کویتو, کویتا, کویتما, کویتم, کویتی, کویتما, کویتنا, کویتو, کوینا. کویتو آئی آئرنڈ. وی آئرنڈ کیسے بولیں گے؟ کوینا. یو آئرن کیسے بولیں گے؟ کویتا. ٹھیک ہے نا. آئی واشڈ اٹ اینڈ آئرنڈ اٹ. خود ھذا القمیص, ٹیک دس شرٹ. خود ھذا القمیص, ٹیک دس شرٹ. اچھا یہ قمیصا کے اوپر فتحہ کیوں آ رہا ہے؟ زبر کیوں ہے بھائی؟ مفعول بھی ہی ہے. ٹیک کس چیز کی بات ہو رہی ہے؟ ایکشن بک کے شرٹ کے اوپر ہو رہا ہے. خود ھذا القمیص, القمیص مفعول بھی, لکھ لیں بریکٹ میں, مفعول بھی. سعید کیا بولتا ہے؟ ہاتی ذاکا یا امی, ذاکا اجملو من ھذا. کیا ٹرانسلیشن ہے؟ اب ممی جو ہے نا ایک شرٹ دے رہی ہیں, بیٹا بول رہا ہے نہیں یہ نہیں چاہیے مجھے, دوسری والی دے. ہاتی ذاکا, ہاتی مطلب کیا ہے؟ گیو می, گیو می فیمینن کے لیے. ذاکا مطلب کیا ہے؟ دیٹ. ذاکا مطلب ذالکا, ذاکا مطلب
give me that one. ye wali chutney wo wali dijiye mujhe ya ummi za ka ajmalu min hadha kya matlab hai that shirt is more beautiful than this one ajmalu jameel ka kya bana ajmal sagheer asghar kabeer akbar zalika ho sakta tha zalika zalika ajmalu min hadha آرڈر کسے دے رہے ہیں آرڈر کسے دے رہے ہیں عورت کو آرڈر دے رہے ہیں اگر میل کو آرڈر دے تو ہاتھ بولتے ہیں بس ہاتھ زا کا یا ہاتھی ہوتا ہے وہ بھی کسرا ہوتا ہے لیکن یا نہیں ہوتا یہاں پہ یا اس لیے آیا کیونکہ ہم فیمیل کو آرڈر دے رہے ہیں نہیں سمجھ میں آئی ہاتھی ہے اگر میل کو ہم کہہ رہے ہیں آرڈر دے رہے ہیں گیو می فیمیل کو اگر کہہ رہے ہیں تو ہاتھی اور میل کو کیا کہیں گے ہاتو نہیں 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 یہ امر ہے یہ کمانڈ ورب ہیں یہ ابھی تھوڑی دیر میں آئیں گے یہ نہیں پڑھے ابھی تک ہم نے ہاں فیل امر ہے یہ لیکن یہ اس میں مادی والے نہیں لگیں گے رولس ذہبا ذہبا ذہبو وہ والے رولس نہیں ہیں اس کے رولس الگ ہیں Yes. ہاتھی مطلب میل کے لیے اگر فیمیل کو آرڈر دے رہے ہیں تو ہاتھی یا کے ساتھ اور اگر نہیں نہیں وہ والا نہیں ہے وہ والا نہیں ہے نہیں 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 گیو ہے بس اس کا مطلب ہاتھی کا یا جو ہے نا وہ کتابی والا وہ نہیں ہے مائی بک والا نہیں ہے یہ ہاتھی فیمیل کے لیے ہے تو ٹو ٹو میں بتاتا ہوں ٹو آرڈر ٹو کمانڈ ٹو اے فیمیل لیٹ می ڈو اٹ مور کلیئرلی خود کیا مطلب ہے بھائی ٹیک to a male اگر میں ایک مرد کے پاس جاتا ہوں میں کہتا ہوں خود الکتاب ٹیک دس بک ٹیک دا بک لیکن اب اگر مجھے ٹو اے فیمیل آرڈر دینا ہے تو کیسے دیں گے یا اختی خودی آرڈر ٹو اے فیمیل اس کا مطلب میری بک نہیں ہے خودی مطلب آرڈر از گیون ٹو دا فیمیل خودی اب بہت ساروں کیسے بولیں گے خدو قرآن میں آیت آتی ہے خدو ہو فغلو خدو مطلب ٹو مینی سمجھ میں آ رہی بات عمر یہ یا جو ہے وہ والا یا نہیں ہے جو آپ سمجھ رہے ہیں یہ کمانڈ والا یا ہے کمانڈ ٹو اے فیمیل میں یا ہوگا بائی ڈیفالٹ اسی طرح اس کے کرسپونڈنگ کیا ہوں گے ہاتھ ہاتھی اور ہاتو ہاتھ ہاتھی ہاتو خود خودی خودو اچھا اب مجھے بولنا ہے مثال کے طور پہ برنگ مائی بک کیسے بولیں گے برنگ مائی بک ہاتھ ہاتھی اگر فیمیل سے بول رہے ہیں ہم ہاتھی کتابی اب جو آپ وہ والا یا سمجھ رہے تھے نا وہ یہاں پہ آیا ہے یہ فیمیل والا یا ہے ہاتھی کتابی آپ فیمیل کو بول رہے ہیں میل کو بولیں گے برنگ مائی بک ہاتھ کتابی ہاتھی کتابی ہاتھی کتابی سمجھ میں آ گئی بات کلیئر خود ہاد القمیسا ٹیک دس بک ٹیک دس شرٹ سعید ہاتھی ذا کا یا امی ذا کا اجمل من ہذا دیٹ از مور بیوٹیفل دین دس ون اچھا بھائی اب کیا ہوتا ہے ایک لڑکی بھی آ گئی اسٹوری میں مریم آ گئی تدخل مریم مریم انٹرز مریم انٹرز السلام علیکم کیف حالکی
ya ummi wa kayfa haluka ya akhi. Translation: peace be upon you. How are you, O mother? How are you, O my mother? How are you, O my brother? And how are you, O my brother? اب بہن آ گئی مریم اور آ کے پوچھتی ہے ماں اور بھائی سے کیا حال ہیں آپ لوگوں کے. یا الام کیا جواب دیتی ہے؟ وعلیکم السلام. اہلن یا بنتی. ویلکم او مائی ڈاٹر. متا خرجتی من المدرسہ. وین ڈیڈ یو لیو فرام دا اسکول. خرجتی کیوں ہے عمر؟ ہاں کیونکہ ماں جو ہے مریم سے بات کر رہی ہے. متا خرجتی من المدرسہ کیا ٹرانسلیشن ہوگا؟ When did you leave from the school? مریم کیا جواب دیتی ہے؟ خرجت بعد صلاۃ الظہر. Yes. Very good. Translation: I left after صلاۃ الظہر. بعد کے اوپر فتحہ کیوں ہے؟ مفعول بھی نہیں ہے. ظرف زمان ہے. ظرف ٹائم. ٹائم بتا رہا ہے نا. بعدہ کے بعد پوچھ رہا ہے. نہیں, بعدہ کے اوپر. بعدہ کے اوپر فتحہ کیوں ہے؟ ظرف زمان. الیوم اکملت لکم دینکم. بعدہ, تحت, فوق, یہ سارے ظرف ہیں. رائٹ مرزا, یاد آ رہا ہے سب؟ اب اس کے بعد والا ورڈ آف رول کی طرح آتا ہے. ہاں اچھا دیکھیں, یہ ظرف کے بعد یہ آف رول کی طرح یہ آئے گا, اور پھر یہ ریئل آف رول ہے. آفٹر پریئر آف ظہر. بعد صلاۃ الظہر. ہاں ہاں, کیونکہ پہلے والے ٹرم پہ ال نہیں ہو سکتا. آف رول کے پہلے والے ٹرم کے اوپر آف ال نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے مرزا, آپ تو سلو جا رہے ہیں, اب ہم اسے کیچ اپ نہیں کر رہے. کر لیا کیچ اپ. اچھا عمر ریڈ کریں, یہ کیا ہے؟ اینا الام. اینا زمیلتک. نہیں, زمیلاتک. نہیں, زمیلاتکی. لیٹ می کنٹینیو. اینا زمیلاتکی آمینتو وفاطمتو وسعادو. کیا ٹرانسلیشن ہے بھائی؟ آ جاؤ آپ زکی, آ جاؤ. ویئر آر یور کولیگز؟ آمینہ, فاطمہ اینڈ سعاد. اچھا ایک پوائنٹ یہ ہے کہ کلاسیکل عربک میں کوماز نہیں ہوتے. کیا رول ہے؟ کلاسیکل عربک میں کوماز نہیں ہوتے. کوماز کی جگہ کیا لگاتے ہیں؟ اینڈ, واو لگاتے ہیں. ٹھیک ہے نا, آپ لکھ لیں کہ یہاں پہ آپ ٹرانسلیشن میں کوماز کی جگہ واو لگائیں گے. ویئر آر یور کولیگز؟ آمینہ, فاطمہ اینڈ سعاد. ٹھیک ہے نا, کلاسیکل عربک میں کوماز نہیں ہوتے. اچھا اب مجھے بتائیں کہ اس کا کیا ریلیشن شپ ہے آپس میں؟ انورٹڈ کامرس. وہ ماڈرن عربک لکھ رہے ہیں نا, تو وہ کر دیتے ہیں کبھی کبھی. اب تو وہ ماڈرن ہی ہے نا, لیکن اگر آپ پرانی بکس دیکھیں گے اس میں نہیں ہوتے تھے کامرس وغیرہ, واو ڈالتے تھے. اچھا اب مجھے آپ بتائیں کہ زمیلاتکا میں اور آمینہ میں کیا ریلیشن شپ ہے؟ زمیلاتکی, سوری, زمیلاتکی آمینہ تو و فاطمہ تو و سواد. حذیفہ آپ کے لیے سوال ہے, اس کا کیا ریلیشن شپ ہے؟ ویئر آر یور کولیگز؟ آمینہ, فاطمہ اینڈ سواد. ریپلیسمنٹ کیا بولتے ہیں عربک میں؟ بدل. یہ جو تینوں ہیں اس کے بدل ہیں. بدل کا مطلب کیا ہے؟ سبسٹیٹیوٹ. اگر میں اس کو نکال دوں تو کیا بنے گا؟ آئینہ, آمینہ و فاطمہ. اس اوکے, سینٹینس پورا ہے نا. یا اس کی جگہ پہ اگر میں ان تینوں کو نکال دوں تو کیا بنے گا؟ آئینہ زمیلاتکی. دس از آلسو اوکے. اس کا مطلب کیا ہے کہ آمینہ, فاطمہ اینڈ سواد آر بدل فار زمیلات.
अब इसका मतलब क्या है कि अगर बदल है तो मूड सेम होगा दोनों का. अब देखो इसके ऊपर दम्मा लगा हुआ है ना, अइना जमीलातु की, अब दम्मा है तो इसका मूड सबका सेम होगा क्योंकि बदल है ना, तो बदल बदल का मूड सेम होगा. फातिमा तू स्वादु. अच्छा अब देखें मिसाल के तौर पे अगर मैं आपको कहूं इन्ना इन्ना जमीला तकी, इन्ना हो गया ना, मूड चेंज हो गया. अब मैं बदल लगाऊं, वेर आर इंडीड योर कोलीग्स आमिना व फातिमा. क्या लगेगा भाई इसके ऊपर, आमिना था व फातिमा था, क्यों लग रहा आमिना फातिमा था, ये बदल का मूड जो है ना मुबदल मिनहू की तरह होगा, बदल का मूड इसको फॉलो करेगा एज इफ ये नहीं था. अब बताएं इन्ना आमिना था इन्ना फातिमा था, समझ में आ रही बात, इसलिए बदल का कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है. Indeed, your colleagues, Aminata, wa Fatimata, wa Suada, wa Maryama, wa Fatimata. फिर आमिना ती तो नहीं हो सकता था, आमिना ता ही होता उसमें भी. जी बस ये सेंटेंस खत्म करके इंशाल्लाह एक लास्ट सेंटेंस कर लेते हैं, ठीक है. आईना ओके नेक्स्ट. मरियम क्या जवाब देती है, अना मा रअईतु हुन्ना बाद सलाती. ट्रांसलेशन, अना मा रअईतु हुन्ना, रअईतु का मतलब क्या है, बताया था रईता रई तुमा रई तुम रई ती रई तुमा रई तुम ना रई तू रई ना सी है रई तू क्या बन रहा है, रा प्लस अना प्लस हुन्ना. रई तू हुन्ना मा मतलब डिड नॉट, आई डिड नॉट सी देम आफ्टर द सलाह. वी डिड नॉट सी देम कैसे बोलेंगे, let's simplify. We saw them. Ra'ayna hum. We saw him. Ra'ayna hu. I saw him. Ra'aytu hu. I saw them. I saw them females. Ra'aytu hunna. I did not see them females. Ma ra'aytu hunna. Ma ra'aytu hunna. I did not see them. Ba'da salati. After the salah. Isi ke saath yahan khatam karenge. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alameen.